بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل صيامي فيه بالشكر والقبول على ما ترضاه ويرضاه الرسول، محكمة فروعه بالأصول، بحق سيدنا محمد وآله الطاهرين، والحمد لله رب العالمين. اے اللہ، آج کے دن محمد و آل محمد علیہم السلام کے طفیل میرے روزوں کو ایسا پسندیدہ اور مقبول بنا کہ جس سے تو اور تیرا رسول راضی ہو. اس کی شاخوں کو جڑوں کے ذریعے قوی کر. تمام تعریفیں مخصوص ہیں اس ذات سے جو دو جہاں کا پالنے والا ہے.